by exercising its jurisdiction. Rather, I would say, by performing its duty, the Supreme Court gave a direction to the government of Pakistan to start working for the establishment and the building up of a dam. بہت مشکل تھی کہ کس ڈیم کو شروع کیا جائے. میں یہاں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب کہ 58 میں یہ اسٹڈی کی گئی کہ کتنے ڈیم بننے چاہیے تو صرف ریور انڈس کے اوپر 16 ڈیمس کی اسٹڈی تھی. آج تک کوئی ڈیم نہیں بنا, 16 میں سے صرف 2 ڈیم بنے, ایک آپ کا ترمینل ہے اور ایک اور آپ کا دیگر ڈیم اس ریور کے